مسلمان نوجوان پتھر اٹھاتے کیوں پتھر اٹھاتے قلم اٹھاؤ قرآن میں اللہ قسم کھا رہا قلم کی اور تم پتھر اٹھا نہیں میرے دوستو پتھر نہیں قلم کو اٹھاؤ وکیل بنو کوئی پائے کا وکیل نہیں ہمارے پاس ہمارے ملک میں ایک دس وکیل نہیں ہے سپریم کورٹ میں تمہارے ہمارے یہ ہماری بستی ہے